السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سب خیرت سے ہوں گے، اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور چوہوں سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، کیونکہ چوہوں نے آج کل بہت فساد برپا کیا ہے ہر علاقے میں جو نا، تو یہاں ہمارے علاقے میں بہت فساد. دو دن جو ہے نا میں نے اس رات کو میں نے دوائی رکھی لیکن اس کچھ اثر نہیں ہوا، اتنے اتنے چوہے ہیں اور بلیاں جو ہیں اس وہ بھی اس کو مطلب نہیں کھا سکتی ہے. تو آج دیکھیں گے کچھ چوہے ماریں گے، مارنے کی کوشش کریں گے، اس کی ویڈیو بنائیں گے. چلو دیکھتے ہیں، اللہ خیر کرے جی. تین چوہے قریب آ جاؤ، تین چوہے شکار کریں گے. آ جاؤ آ جاؤ. دادی آو دک بدا لار لار Oh, no.